وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. یہ کتاب برکت والی ہے جسے ہم نے آپ کی طرف نازل فرمایا ہے تاکہ دانش مند لوگ اس کی آیتوں میں غور و فکر کریں اور نصیحت حاصل کریں۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد بعدد کل ذرۃ مئات الف الف مرت۔ سامعین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سامعین کرام، سورہ نور آیت نمبر 40 حصہ 2، آج کے درس کا ایک ہی موضوع ہے اور وہ یہ ہے کہ کیا ہم نور سے فائدہ حاصل نہیں کرنا چاہتے۔ اس کے ساتھ سامعین اکرام آج کے درس کا آغاز کرتے ہیں۔ سب سے پہلے گزشتہ سبق کا آموختہ ہوگا۔ او كظلمات في بحر لج يغشاه موج من فوقه موج من فوقه سحاب ظلمات بعضها فوق بعض إذا أخرج يده لم يكد يراها ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور۔ یا کافروں کے اعمال اس گہرے سمندر کی تاریکیوں کی مانند ہیں جسے موج نے ڈھانپا ہوا ہو، پھر اس کے اوپر ایک اور موج ہو اور اس کے اوپر بادل ہوں، یہ تہ در تہ تاریکیاں ایک دوسرے کے اوپر ہیں۔ جب ایسے سمندر میں ڈوبنے والا کوئی شخص اپنا ہاتھ باہر نکالے تو اسے کوئی بھی دیکھ نہ سکے، اور جس کے لیے اللہ ہی نے نور ہدایت نہیں بنایا تو اس کے لیے کہیں بھی نور نہیں ہوتا۔ سامعین کرام، سورہ نور آیت نمبر 40 سے آج کا سبق شروع ہو رہا ہے، اور اس میں لفظی ترجمہ او کا ظلمات، یا ایسے اندھیرے، فی بحر، سمندر میں، لجین، گہرے سمندر میں، یخشاہ موج، جس کے اوپر جو ہے سمندر کے موجوں کے اوپر موجیں اور اس کے اوپر بادل، ظلمات اندھیرے ہیں، بعدہا فوق بعد، ایک دوسرے کے اوپر، اذا اخرج یدہ، اگر وہ اپنا ہاتھ نکالے، لم یکد یراہا، تو اس کو نہ دیکھ سکے، ومن لم یجعل اللہ نورا، جس کے لیے اللہ تعالیٰ نے کوئی نور مقرر نہیں کیا ہے، فما لہ من نور، اس کے لیے کوئی نور نہیں ہے۔ سامعین کرام، اندھیروں کا تذکرہ ہے، میں آپ کو کہہ رہا تھا کہ ہم لوگ اندھیرے میں ہیں، انسان اندھیرے میں ہے۔ دیکھیں، انسان اندھیرے میں تھا، تھوڑی سی آپ بات سمجھنے کی کوشش کریں کہ انسان اندھیرے میں تھا اور یہ اپنی کامیابی کو نہیں پہچان سکتا تھا، اسی لیے ہدایت اور نور کا ذمہ اللہ تعالیٰ نے خود لیا۔ ان علینا للہدا، میرے ذمہ ہے ہدایت، تم نہیں جان سکتے کہ ہدایت کیا ہے، تم نے کیا کرنا ہے، کہاں جانا ہے اور کیا طریقہ اپنانا ہے زندگی گزارنے کا، تم اندھیرے میں ہو، اے انسان تم اندھیرے میں ہو۔ فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُم مِّنِّي هُدًى، اگر میری طرف سے تمہیں ہدایت آئے، فَمَن تَبِعَ هُدَايَ فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ، ان پہ پھر نہ کوئی خوف ہوگا کیونکہ وہ انہوں نے روشنی سے اکتساب کر لیا ہوگا، اکتساب نور۔ بہرحال،
تو ایک بات جو ہے بالکل ذہن میں رکھ لیں سامعین کرام کہ اپنی عقل کو کبھی کچھ اہمیت نہ دیں، اس سے حقیقت کا پتہ تو چلایا جاتا ہے لیکن یعنی اس سے رہنمائی حاصل کی جا سکتی ہے، حقیقت تک رہنمائی حاصل کر سکتے ہیں جنہیں غور و فکر آپ عقل سے کریں گے نا کائنات میں، اس سے پھر آپ کو پتہ چلے گا کہ نور کا کہ نور کی حقیقت کیا ہے اور کیا نور ہے. بہرحال لیکن عقل کو ایسا استعمال کہ اس کے یعنی یہ آپ کو حقیقت کا پتہ بتائے گا، ایسی بات نہیں ہے سر. عقل آپ کو حقیقت نہیں بتاتی، حقیقت کی طرف رہنمائی کر سکتی ہے، اتنی بات ہے ضرور سامعین کرام. لیکن اب اکثر ہم میں تو یہ ایک مرض عام ہے کہ ہر شخص اپنے آپ کو عقل کل سمجھتا ہے. عام طور پہ آپ دیکھ لیں ایک گدھا گاڑی والا ہوگا، اس کے یعنی اس کے ذہن میں بھی دین کی کوئی یعنی اپنی ایک سوچ ہوگی، اور وہ ایک نشئی ہے، ایک چور ہے، ایک شرابی ہے، سب کے ذہن میں اپنے اپنے سب نے اپنے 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 ذہن کے مطابق کوئی ایک سوچ بنا لی ہے دین کی. ایک چور چوری کرتا ہے پھر نماز کے وقت نمازوں کو بھی، یہ تو اکثر ہے، یہ جو محکمہ میں آپ دیکھتے ہیں نا کرپشن کا دور دورہ ہے، اور اللہ تعالیٰ نے ان کو اختیارات اگر دے دیے ہیں تو وہ قومی خزانے پہ بھی ڈاکہ ڈالتے ہیں اور لوگوں کی جیبوں پہ بھی ان کی نظر رہتی ہے کہ کیسے ان کو لوٹا اور کھسوٹا جائے. اور پھر جب نماز ظہر کی نماز یقیناً دفتری اوقات میں آتی ہے تو بس وہ مسجد میں، وہ ایک ادارے میں مسجد ہوتی ہے، اذان ہوتی ہے، اور سب چوری اور کرپشن والے آ کے سجدہ ریز ہو جاتے ہیں. اور پھر میں صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ ہر شخص نے دین کا ایک امیج بنایا ہے، دوسرے کی بات سننے کے لیے وہ تیار نہیں ہے، یا دوسرے سے رہنمائی حاصل کرنے کے لیے عام طور پہ لوگ تیار نہیں ہیں. وہ کہتے ہیں ہماری اپنی سوچ ہے، کہتے تو نہیں ہیں لیکن اپنے آپ کو ہر ایک عقل کل سمجھتا ہے دین کے معاملے میں. تو پھر یہ ہے کہ وہ تو اندھیرے ہی ہیں سارے. میں بس اتنا کہہ رہا تھا، میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے جو مثال دی ہے اس کو ذرا سمجھیں. اصل میں مضمون بیان ہو رہا ہے نور کا، اللہ تعالیٰ نور ہے آسمانوں اور زمین کا، آپ اس سے رہنمائی حاصل کر سکتے ہیں. پھر ایسے لوگ ہیں، ایسے گھر ہیں جس میں نور کی ترویج کی جاتی ہے، اس میں ایسے لوگ ہیں. فی بیوتن اذن اللہ، ابھی ہم نے سنا ہے، یا رجال اللہ تلہیہم تجارت ولا بین، ان لوگوں سے آپ ان کی صحبت میں، ان کی محفل میں بیٹھ کر دیکھو زندگی کتنی خوبصورت ہے، تو آپ کو پھر زندگی کے حسن کا اور اس کی حقیقت کا پھر پتہ چلتا ہے جب آپ نیک لوگوں کی محفل میں بیٹھتے ہیں یا بیٹھتی ہیں یا ان سے اکتساب نور کرتی ہیں. تو نور ایک بات جو ہے زامن کرم، یہ سارے مضمون میں اگر میں سوچوں کہ میں کیا کہہ رہا ہوں کس طریقے، تو وہ میں یہ کہہ رہا ہوں زامن کرم کہ ہم انسان اندھیرے میں ہیں. ایک یہ بات آپ مان لیں کہ آپ، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں لکھ دیا ہے واللہ یعلم وانتم لا تعلمون، بالکل واضح آیت ہے، واضح معنی ہے، اس میں کوئی وہ نہیں، اللہ جانتا ہے تم نہیں جانتے، حقیقت کو اللہ جانتا ہے اور تم نہیں جانتے. تو جب ہم نہیں جانتے تو پھر اللہ سے رجوع کرنا ہوگا، اللہ کے قرآن سے، صاحب قرآن سے، جو کہ آج بھی موجود ہیں سامعین کرام. صاحب قرآن سب سے بڑے کون ہیں؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات. پھر ان کے امتی جو ہیں، علماء امتی کا انبیاء بنی اسرائیل، میری امت کے علماء کا درجہ بنی اسرائیل کے نبیوں کی طرح ہے. قلوبہم مصابیح الہدا، ان کے دل ہدایت کے چراغ ہیں، وہ آپ کو اللہ تعالیٰ تک رہنمائی کریں گے. واتبع سبیل من اناب الی، قرآن اللہ تعالیٰ فرماتا ہے تم اس شخص کی پیروی کرو جو میری طرف رجوع کر چکا ہے. کونوا مع الصادقین، سچوں کے ساتھ رل مل جاؤ، ان کی صحبت اختیار کر لو، ان سے اکتساب نور کرو. تو بہرحال یہ مضمون ہے سامعین کرام، میں ترجمہ پڑھتا ہوں.
اس میں اللہ تعالیٰ نے جو آیت ہم پڑھ رہے ہیں آج اس کا دوسرا حصہ ہے، اس میں اللہ تعالیٰ نے اندھیروں کی مثال بیان کی ہے، وہ لوگ توجہ سامنے کر، وہ لوگ جو حقیقت کو جاننا نہیں چاہتے، وہ لوگ جو اپنے عقل پر غرہ کرتے ہیں، غرور کرتے ہیں کہ ہماری عقل جو ہے ہم تو بس فرعون وقت ہیں اور ہم تو سب سے بلند ہیں۔ آپ دیکھیں نا، میں اس بات کو آپ، یعنی اس بات پہ آپ غور کریں میری، کہ ہر شخص اپنے آپ کو عقل کل سمجھتا ہے، دین کے متعلق جو اس نے نظریہ لگا لیا، جو اب اس میں ہمارے بعض علماء سو بھی آتے ہیں کہ دین کے متعلق انہوں نے دین یعنی آپ کو الجھا دیا ہے، انہوں نے فرقہ واریت میں آپ کو الجھا دیا ہے کہ بھئی رفع یدین کریں نہ کریں، ہاتھ کہاں باندھیں، حضور نور ہیں کہ بشر ہیں، ان کو علم غیب ہے کہ نہیں ہے، بھئی یہ تمہاری باتیں نہیں ہیں، تم تو جانو کہ تمہارا مقصد کیا ہے، تمہارا مقصد حیات کیا ہے، تم نے کرنا کیا ہے اور کس طریقے سے اللہ تعالیٰ کے نور سے رہنمائی حاصل کرنی ہے، یہ تمہارا مسئلہ ہے، اس طرف ہمیں کوئی لے جاتا نہیں۔ اب لکھ رہا ہوں، بہرحال تو اگر کسی نے، اب میں خلاصہ مضمون تھوڑا سا بیان کر رہا ہوں، تھوڑا سا سنیں، انسان اندھیروں میں ہے، ایسے اندھیرے ہیں کہ اندھیرے کے اوپر اندھیرا ہے، اور اللہ تعالیٰ نے ان اندھیروں کی مثال ایسے دی ہے، یعنی اگر آپ نے، مضمون یہ ہے کہ اگر آپ نے اللہ تعالیٰ کے نور سے فیض حاصل نہیں کیا اس کائنات سے، اور پھر ان مقامات سے اور جو ان مقامات میں رہتا ہے جن سے وہ منسوب ہیں، ان سے اگر آپ نے اکتساب فیض حاصل نہیں کیا، کسی کے سامنے بیٹھے نہیں آپ، ان سے کچھ سنا نہیں آپ نے، تو پھر آپ کی مثال ایسی ہے کہ جب، یعنی آپ ایسے اندھیروں میں ہیں جیسے کہ گہرا سمندر، اس کے اندر جو ہے اندھیرے ہی اندھیرے، ظاہر ہے روشنی نہیں ہے، روشنی کہاں سے آئی، ایک حد تک سمندر میں ایک حد تک وہ ہوتی ہے، روشنی ہوتی ہے پھر ختم ہو جاتی ہے، تو اندھیرے گہرے سمندر میں یعنی ایک شخص ہے وہ گہرے سمندر میں ہے، اب وہ سمندر ایسا ہے کہ اس کے اوپر موج در موج چھائی ہوئی ہے، موجوں کے اوپر موجیں، اس سے بھی ایک روشنی کا وہ رکاوٹ بن جاتی ہے، روشنی موجوں موجیں، اچھا پھر من فوق ہی سحاب، اس کے اوپر ایک گہرا بادل، عمیق بادل جو ہے وہ چھائے ہوئے، سمندر اس کے اندر اندھیرے جو ہیں، پھر موج در موج، اور پھر اس کے اوپر ایک گہرا عمیق بادل جس نے روشنی کو چھپا لیا ہے، ظلمات بعدها فوق بعد، ایک دوسرے کے اوپر اندھیرے، اور ایسے اندھیرے ہیں کہ ہاتھ کو ہاتھ سجائی نہیں دیتا۔ آگے من لم یجعل اللہ نورا فما له من نور، جس کے لیے اللہ نے کوئی نور نہیں بنایا اس کے لیے کوئی نور نہیں ہے، یعنی جسے اللہ تعالیٰ نور نہ بخشے، من لم یجعل اللہ، اب بات یہ ہے زامن اکرام کی، یہ نور اللہ تعالیٰ کسے نور بخشتا ہے؟ جو خود چاہتا ہے، اللہ تعالیٰ اسے نور کی طرف رہنمائی کرتے ہیں جو خود چاہتے ہیں۔ اب کچھ جو لوگ اللہ کے نور سے فیض حاصل نہیں کرنا چاہتے، آج بہت سے لوگ ہیں سامعین کرام، ہم خود قرآن سے ہم نے منہ نہیں موڑ لیا، وہ کافروں مشرکوں کا کیا تذکرہ کر رہے ہیں، ہم نے قرآن جو کہ نور ہے اس سے ہم نے منہ نہیں موڑ لیا ہے۔ آج آپ دیکھیں، میں اس دن ایک محفل میں تھا، تین لوگ تھے تو ایک اس میں سے پی ایچ ڈی تھا، تو باتیں چڑھ گئیں، تو میں ان کو قرآن کی آیات، میں نے سوچا یار یہ تو پی ایچ ڈی ہے نہیں، وہ پی ایچ ڈی کر رہا تھا، مطلب اتنا تعلیم یافتہ لوگ ہوتے ہیں نا بظاہر، تو وہ نہ قرآن کی کچھ سوجھ بوجھ، نہ آیات کی کوئی سوجھ بوجھ، کچھ بھی نہیں، یار تم پی ایچ ڈی کر رہے ہو، تمہیں قرآن، آج کل تو یہی ہے، ہماری درسگاہیں ہمیں قرآن کی روشنی سے منور نہیں کرتی ہیں، یہ کیسی درسگاہیں ہیں، یہ کیسا نظام تعلیم ہے مسلمانوں کا کہ آپ
کو قرآن کی سدھ بدھی نہیں ہے. قرآن کی روشنی سے اپنے بچوں کو ہم آراستہ ہی نہیں کرتے. یہ کیسی درسگاہیں ہیں, یہ کیسا نظام تعلیم ہے, یہ کیا بنا رہے ہیں اپنے بچوں کو. قرآن سے ہم نے رخ موڑ لیا ہے سامنے کرا. بس چند مواقع کے لیے آپ نے قرآن کو رکھ دیا ہے, کوئی بیمار ہوتا ہے, لا علاج ہو جاتا ہے تو دعائیں شروع ہو جاتی ہیں, قرآن کے ختم شروع ہو جاتے ہیں, پھر جو کوئی مر جاتا ہے تو پھر آپ جو بھی آتا ہے تو اس کو خواتین جو بھی آتی ہیں نا گھروں میں سپارے دے دیے جاتے ہیں. ابھی جنازے میں وقت ہے, لو پڑھو سپارہ. بیٹی کی شادی ہوتی ہے تو وہاں ایک مسجع و مرقع قرآن آپ اس کے سر پہ سایہ کر کے وہ بارات کی موٹر تک لے جاتے ہیں اسے, پھر قرآن اس کے ساتھ رکھ دیتے. بہت برا حال ہے سامنے کرام کہ نور کا منبع جو ہے, منبع قرآن, اس سے ہم نے منہ موڑ لیا. قرآن کی کوئی اہمیت ہی نہیں ہے. نو آپ دیکھ لیں, میں تو زیادہ یعنی زیادہ نہیں کھول سکتا, نہ ضرورت ہے اس کی. میں ایک عام بات بتا رہا ہوں, عام بات بتا رہا ہوں, کیا پڑھے لکھے کیا ان پڑھ, ہم سب قرآن سے دور ہیں. قرآن تو روشنی ہے, نور ہے. قد جاءکم من اللہ نور و کتاب مبین. اور اس سے جس طریقے سے بے دردی سے ہم جو سلوک کر رہے ہیں, انتہائی دردناک المناک واقعہ ہے, اور اس کے اثرات آپ کو خود بھگتنے ہوں گے اور آپ بھگت رہے ہیں. اس وقت مسلمان اللہ کے عذاب میں گرفتار ہے, آپ بھگت رہے ہیں وہ عذاب. چین دل سے نکل گیا ہے, سکون اطمینان معاشرے میں نہیں ہے, پریشانیاں ہیں. پیسے ہیں لیکن پریشان ہیں. جو کھربوں پتی ہیں, جو اربوں پتی ہیں, ان کے دل بھی پریشان ہیں. تو بات یہ ہے کہ یہ تو بڑی یعنی افسوسناک صورتحال ہے سامنے کا. تو یہاں بات کر رہے ہیں کہ وَمَن لَمْ يَجْعَلِ اللَّهُ نُورًا فَمَا لَهُ مِن نُور. جس کو اللہ تعالیٰ نے نور نہیں بخشا اس کے لیے تو پھر کوئی نور ہی نہیں. تو یہ ایک بات ہے سامنے کرام, بہت دردناک بات ہے. اصل میں آپ دیکھیں قرآن کے مضامین کو ہم اپنے لیے لے نہیں. یہ آیات نور جو ہے یہ ہمارے لیے ہے, ہم مسلمانوں کے لیے ہے کہ مسلمانوں نور کو تو تم نے نظر انداز کر دیا ہے, نہ پیغمبر کی ذات سے کوئی واسطہ ہے تمہارا, نہ اللہ کی ذات سے کوئی تعلق ہے تمہارا, اللہ کی کتاب سے نہ کوئی تعلق ہے تمہارا, نہ اہل اللہ سے تمہارا کوئی تعلق ہے, نہ جوڑنا چاہتے ہو, کیونکہ تم تو تمہاری تو پھر فرعونیت پہ فرق آ جائے گا. یہ فرعون نے جو انکار کر دیا تھا یہ نہیں تھا کہ وہ اس نے حضرت موسیٰ کو پہچانا نہیں تھا, پہچان لیا, لیکن وہ ایک بظاہر ایک رتبے پہ ایک کرسی پہ بیٹھا ہوا تھا, فرعون بنا بیٹھا ہوا تھا. وہ اگر حضرت موسیٰ کی بات مانتا بالفرض تو تخت پہ تو پھر موسیٰ علیہ السلام ہوتے, کیونکہ وہ امیر ہوتے, یہ تو پھر ان کا خادم ہوتا. لیکن اس بنا کہ مجھے میری یہ فرعونیت ختم ہو جائے گی, اس بنا اس نے پیغمبری کا مقابلہ کیا اور سمندر میں غرق ہو گیا. آج بھی ہم بالواسطہ مقابلہ کر رہے ہیں. دیکھیں ہم قرآن کا مقابلہ کر رہے ہیں, قرآن کیا ہے, ہدایت ہے, لیکن ہم عملاً کہتے ہیں کہ نہیں ہم پورے ہیں, ہمیں قرآن کی ضرورت نہیں ہے. جب ہی تو دیکھیں معاشرتی من حیث القوم ہم نے قرآن فہمی کا بائیکاٹ کیا ہوا ہے. اپنے آپ یہ دیکھیں, میں تو بلا خوف تردید کہتا ہوں, آپ اپنی سکولنگ کے نظام کو دیکھ لیں, آپ بچے کو 16 سال تک پڑھاتے رہتے ہیں اور قرآن فہمی نہ آپ خود چاہتے ہیں نہ اپنے بچوں کو دینا چاہتے ہیں. قرآن تو دہشت گردی سے تو قرآن کا کوئی تعلق نہیں ہے. پہلے یہ کچھ صورتیں ڈال لی تھیں ضیاء الحق نے اس میں, اب وہ صورتیں نکال دی ہیں. سورہ توبہ تھی, یہ مختلف صورتیں تھیں, وہ لازمی کر دی تھی انہوں نے. اب جو ہے آپ دیکھیں وہ صورتیں نہیں ہیں.
یعنی کیسا دماغ پہ زنگ چڑھ گیا ہمارے کہ قرآن کو، قرآن کی جو صورتیں تھیں وہ بھی ہم نے نکال دی. بہرحال میں آپ کو ایک عام بات کہہ رہا ہوں کہ آج نہ ہمارا مقتدر طبقہ، مقتدر طبقہ کیا ہے، ہم ہی ہیں سامنے کرا. آج ایک کو ووٹ ڈالتے ہیں وہ وزیر اعظم بن جاتا ہے، یہ ہم ہی اس میں سے ہیں. یہ مقتدر اور نچلے طبقے میں کوئی فرق نہیں ہے. اللہ کے رسول نے فرمایا جیسے تم ہوگے ویسے تم پہ حکمران ہوں گے. جیسے ہمارے جیسے ہم ہیں اور قرآن سے، قرآن فہمی سے دور ہو گئے ہیں، قرآن کی سے اکتساب نور ہم حاصل نہیں کرنا چاہتے، انہی لوگوں کو ہم پھر بھجواتے ہیں ایوانوں میں اور وہ پھر ہم پہ حکومت کرتے ہیں، وہ بھی نہیں چاہتے. اب سود ہے، مثال کے طور پہ حکومت جو ہے یہ سود کے خلاف جو مقدمہ ہے وہ چل رہا ہے. اب حکومت درخواستیں دیتی ہے کہ بھئی ابھی ہم سود کو نہیں ختم کر سکتے، تھوڑی مہلت دیں، تھوڑی مہلت دیں. تو آپ تو قرآن کو نافذ ہی نہیں کرنا چاہتے. جھوٹ ممنوع ہے اسلامی معاشرے میں. آپ آج کل ہر کوئی جھوٹ بول رہا ہے. آپ اپنے الیکٹرانک میڈیا میں دیکھ لیں، پرنٹ میڈیا میں دیکھ لیں، جہاں بھی دیکھیں جھوٹ کی بھرمار ہے. جھوٹ، جھوٹ کیا ہے؟ جو حقیقت نہ ہو تو وہ تو پھر جھوٹ ہوتا ہے. تو ہم جھوٹ میں، اندھیروں میں پھنس گئے ہیں، ہم نے اپنے آپ کو پھنسا لیا ہے اور اسی میں ہم خوش ہیں. سامنے نکلا اسی اندھیروں میں ہم خوش ہیں. تو بہرحال ایسے نکلنا نہیں ہوتا. کیوں؟ کہ اللہ تعالیٰ نے ایک قانون متعین کر دیا ہے کہ ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیر ما بانفسہم. اللہ تعالیٰ کسی قوم کی حالت نہیں بدلتا جب تک وہ خود اپنی حالت نہ بدلے. تو یہ حالات بدلنے والے نہیں ہیں ساون اکرام، کیونکہ ہم خود نہیں چاہتے یہ حالات بدلنا، ہم خود نہیں چاہتے. ہمارا ایک عام انسان، ادنا انسان، وہ بھی نہیں چاہتا کہ یہ حالات بدلے. زبان سے تو ہم کہتے ہیں، زبان سے کہنے میں تو کچھ نہیں، اس سیاست کو ہم رنگ دے لیتے ہیں. نظام مصطفیٰ، مجھے یاد ہے بھٹو کے خلاف ایک تحریک چلی تھی، وہ انہوں نے سب لوگ مل گئے تھے اور پھر نعرہ کیا تھا، نظام مصطفیٰ. وہ بیچارہ پھر مارا گیا اس میں، یعنی وہ لہر لے گئی. تو زبان سے تو ہم کہتے ہیں اور اسی پہ بھڑک، یعنی جو ہمارا وہ جوش ہے اسی پہ بھڑکتا ہے، جوش ہے اسی پہ بھڑکتا ہے، اسی نام پہ بھڑکتا ہے، لیکن عملاً کچھ کر گزرنے کے لیے ہم تیار نہیں ہیں. عاشقان رسول تو ہم کہلاتے ہیں، لیکن وہ رسول کا پروگرام لینے کے لیے ہم تیار نہیں ہیں. خدا کو مانتے ہیں لیکن خدا کی ماننے کے لیے تیار نہیں ہیں. خدا کا نظام زبان سے کہتے ہیں لیکن عملاً آپ، مجھے اپنا، میں ایک واقعہ اپنا سناؤں آپ کو. یہ ضیاء الحق، اللہ تعالیٰ ان کو فریق رحمت کرے، انہوں نے ایک قانون نافذ کیا تھا یہ قصاص کا، مجھے اچھی طرح یاد ہے. قصاص کا وہ تھا، کوئی قانون نافذ کیا تھا کہ اس میں پھر یہ قتل، ایک تو قتل عمد تھا اور پھر یعنی خطا، قتل خطا، قتل خطا کا انہوں نے قانون نافذ کیا تھا. تو قتل خطا میں تو پھر یہ ٹرانسپورٹ میں بھی قتل خطا آ جاتا ہے، ارادہ نہیں ہوتا اور لیکن پھر اس کی دیت ہے وہ دینی پڑتی ہے، یہ وہ. تو یہ قانون انہوں نے تجویز کیا اور وہ مجھے زیادہ تفصیل یاد نہیں ہے، لیکن اسمبلی سے پاس کروایا یا ان کی بنائی ہوئی اسمبلیاں تھیں. تو مجھے یاد ہے کہ 3 دن ٹرانسپورٹ کا پہیہ جام تھا. کیا؟ کتنے؟ 3 دن ٹرانسپورٹ کا پہیہ جام تھا. کوئی چھوٹا، کوئی پہیہ نہیں چل رہا تھا، نہ چھوٹا نہ بڑا، سب جام ہو گیا تھا. کس بات پہ؟ کہ ہم یہ نہیں مانتے قانون. یہ کون سی قوم تھی جس نے کلمے کی بنیاد پہ اللہ سے یہ مانگا تھا، یہ وطن، کہ پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ.
لیکن تین دن اس قانون کے خلاف جو اسلامی قانون تھا اس کے خلاف آپ نے پہیہ جام کر دیا، نتیجتاً وہ قانون واپس لینا پڑا۔ میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ ہم نہیں مانتے، دیکھیں نہ ہم نچلی طبقے نچلی سطح پر قرآن کو مانتے ہیں نہ اعلیٰ سطح پر، یہ تو آپ کو بھی یقین ہے سامنے کرو۔ آج یعنی قرآن کا ایک عام وہ ہے قانون ہے کہ مجرم کو لوگوں کے گروہ کے سامنے پھانسی دیں، کتنا ہی عرصہ آپ نے پھانسی کی سزا کو معطل کر دیا تھا، یہ ابھی کی بات ہے سامنے کرو، یہ ابھی جو دہشت گردی وغیرہ شروع ہوئی ہے اس میں آپ نے پھانسیاں دی، اس سے پہلے آپ پھانسی نہیں دے رہے تھے، تو قصاص تو ہے تو آپ قصاص کیوں نہیں لے رہے، پھانسی کیوں نہیں دے رہے؟ یہ چھوٹی چھوٹی میں آپ کو مثالیں بتاؤں نا، سود ہے آپ نے اس کی ترویج کر رہے ہیں، سود کی ترویج ہو رہی ہے، یہ انشورنس میں کیا ہے، یہ سود ہی ہوتا ہے، سود پہ پھر پیسہ دیا جاتا ہے، یعنی پیسے پھر پیسہ منافع، اس کو آپ منافع کا نام دیتے ہیں، سود کا نام آپ نے تھوڑا سا کم کر دیا ہے، لیکن آپ جو بھی زیادہ تر یہ بینکنگ سسٹم ہے اس میں اس وقت بھی سود جو ہے وہ رائج ہے اور قائم ہے سامنے کرام۔ یہ الگ بات ہے کہ ہم اسے اور ہمارا، دیکھیں میں آپ کو ایک بات بتاؤں اور اس پہ پھر آگے چلیں گے، میں آپ کو ایک بات بتاؤں، میں آپ سے پوچھتا ہوں، ایک آپ سے میں ایک سوال پوچھتا ہوں کہ آج کل سود کی شرح منافع جو ہے وہ دی جا رہی ہے مثال کے طور پہ 10%، مثال کے طور پہ کہ بھئی آپ ہمارے پاس اپنی بچتیں رکھوائیں، یہ سیونگ بینک میں آپ کس طرح آپ دیکھتے ہیں، سود باقاعدہ اعلان کیا جاتا ہے، سود ہے وہ سارا سود ہے سامنے نکلا، لیکن میں آپ کو ایک بات بتا دوں، اگر حکومت کا کوئی بینک یہ ایک پالیسی لے آئے کہ ہم 1 لاکھ کے بدلے 1 لاکھ روپے سالانہ منافع دیں گے 100%، یعنی ایک مثال قائم کرتے ہیں کہ 100% منافع ہوگا یا چلیں 50% منافع ہوگا، ابھی تو 10% ہے نا، کوئی کہہ دے کہ بھئی گورنمنٹ کا، تو ویسے تو گورنمنٹ کا نہ بھی ہو تو آپ، یعنی رات ہی کو میں ایک وہ آرٹیکل سن رہا تھا، وہ ایک ڈبل شاہ تھا سید سبت الحسن اکاڑا کا، وہ اس نے اس کی تاریخ بیان کر رہے تھے، مر گیا بیچارہ، تو یہ ہے کہ اس نے ایک منافع کا ڈبل شاہ، آپ نے سنا ہوگا شاید، تو وہ ایک نے یعنی پیسے ڈبل کر کے دیتا جو صریح طور پہ حرام تھا، 3 اضلاع میں اس نے 6-7 سال میں کوئی 7 ارب روپے تھے کہ 11 ارب روپے تھے یا 8، اس میں میں غلط ہو رہا ہوں، لیکن اربوں روپے اس نے جمع کر لیے تھے، پھر نیب والوں نے ان کو وہ دیا، اس پہ چھاپہ مارا، اس کو پکڑ لیا، اس نے 3 لاکھ روپے دے کے جان چھوڑا لی، اور باقی جو ہے جو عدالت نے سزا سنائی تھی وہ کاٹ لی کہ بھئی یہ باقی پیسے اگر یہ دے دے تو اسے ورنہ پھر سزا دو، وہ سزا بھی کاٹ لی، پھر اس کا استقبال ہوا، یعنی جب اس کی رہائی کا دن تھا، گلے میں پھولوں کے ہار ڈالے گئے، پھولوں کی پتیاں نچاور کی گئیں، اس کا استقبال ہوا باقاعدہ، پھر وہ لاہور جا کے رہنے لگا اور پھر وہ ہارٹ اٹیک آیا اور اس میں مر گیا اور وہ ساری جائیداد چھوڑ گیا، یہ میں اس کی بات نہیں کر رہا، لیکن میں کہہ رہا ہوں، یہ تو میں گورنمنٹ کی بات کہہ رہا ہوں کہ گورنمنٹ اگر، لیکن اگر عام طور پہ آپ دیکھیں آج بھی اگر کوئی اسکیم چلائے اور عوام تو بے وقوف ہے، تو آپ دیکھیں 3 اضلاع سے اس نے 7 ارب روپے، اب یہ کون لوگ تھے جو اتنے، یہ تو بس وہ دنیا والے تھے جو اللہ تعالیٰ کو پہچانتے نہیں تھے اور اپنے قرآن کو نہیں پہچانتے تھے، اصول کو نہیں پہچانتے نا، تو یہ اس نے ڈبل چانے بنا لیے وہ پیسے۔ اسی طرح میں وہ مثال جو آپ کو دے رہا تھا وہ یہ تھی کہ اگر حکومت اعلان کرے کہ بھئی یہ، تو سارے لوگ اس پہ یلغار نہیں کر دیں گے، یہ ہمارا حال ہے، یہ ہماری قوم ہے۔ تو بہرحال صاحب اکرام، من لم یجعل اللہ نورا فما له من نور، جس کے لیے اللہ تعالیٰ نے کوئی نور نہیں مقرر کیا اس کے لیے کوئی نور نہیں ہے، یعنی اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ نے نہیں مقرر کیا، اس کا یہ مطلب جس نے خود حاصل نہ کرنا چاہا۔ اب دیکھیں کافر ہیں، کافروں کی بہتات ہے،
لیکن وہ نور سے اکتساب نہیں کرنا چاہتے تو زبردستی تو نہیں ہے. اسی طرح ہم مسلمان اللہ تعالیٰ کی نور سے فائدہ نہیں ہے تو اندھیروں میں پڑے ہوئے, اور آج میں کہہ رہا ہوں کہ ہم لوگ ڈارک میں ہیں, تاریکی میں ہیں. سامعین کرام, بہرحال میں تلاوت کرتا ہوں, میرے ساتھ دہرائیے, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. او کظلمات فی بحر اللجی, یہ آپ نے ترجمہ سنانا ہے آج کیونکہ تلاوت ہم پڑھ چکے ہیں. یا کہ اندھیرے, فی بحر اللجین, عمیق سمندر میں, گہرے سمندر میں, یخشاہ موج من فوقہ موج, جن کو جس کو گھیر رکھا ہے موج در موج نے, من فوقہ سحاب, اس کے اوپر گہرا بادل ہے, گہرے بادل ہیں, ظلمات بعدها فوق بعد, اندھیرے ہیں ایک دوسرے کے اوپر, اندھیرے پہ اندھیرا چھایا ہوا ہے. کیفیت کیا ہے؟ اذا اخرج یده لم یکد یراها, جب ہاتھ نکالتا ہے تو اسے اپنا ہاتھ دکھائی نہیں دیتا, یعنی ہاتھ کو ہاتھ نہیں سجائی دیتا. ومن لم یجعل اللہ نورا, جس کے لیے کوئی نور اللہ تعالیٰ نے نہیں بنایا, فما لہ من نور, یا جس کو اللہ تعالیٰ نے نور نہیں بخشا تو اس کے لیے کوئی نور نہیں ہے. سامعین اکرام, ابھی نایت کی تلاوت اور ترجمہ سنتے ہیں. او کظلمات فی بحر اللجی یغشاہ موج من فوقہ موج من فوقہ سحاب من فوقه موج من فوقه سحاب ظلمات بعضها فوق بعض إذا أخرج يده لم يكد يراها ومن لم يجعل الله له نورا فما له من Or like utter darkness in a vast ocean, covered by waves, above which are waves, above which is fog, darkness upon darkness. If he brings out his hand, he will hardly see it. He to whom God has not granted a light has no light. سامعین اکرام, اس کے ساتھ ہی آج کے درس کا وقت اختتام کو پہنچا. اگلے درس میں انشاءاللہ ملاقات ہوگی. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.